ترجمان پنجاب حکومت شہباز گل کو عہدے سے ہٹانے کی قرارداد پنجاب اسمبلی میں جمع کروا دی گئی ہے۔ قرارداد لیگی رکن ہینا پرویز بٹ کی جانب سے جمع کرائی گئی۔ شہباز گل سیاسی مخالفین کے خلاف مہم چلا رہے ہیں۔ قرارداد کا یہ متن سامنے آیا ہے، اسی پر بات کریں گے اخلاق باجوہ سے۔ جی اخلاق، بتائیے گا۔ جی، اس میں یہ موقف اختیار کیا گیا ہے کہ وزیراعلیٰ پنجاب کے ترجمان شہباز گل سیاسی مخالفین کے خلاف مہم چلا رہے ہیں۔ انہوں نے وزیراعلیٰ آفس کو تحریک انصاف کا پروپوگنڈ سیل میں تبدیل کر دیا ہے، جہاں سے وہ اپنے سیاسی مخالفین کے حوالے سے جعلی خبریں پھیلائی جاتی ہیں۔ اس کا واضح ثبوت مریم نواز سے منسوب امریکی ناظم امور کو لکھا جانے والا جعلی خط ہے، جس کی سختی سے تردید امریکی سفارتخانے نے بھی کی ہے۔ امریکی سفارتخانے نے واضح کیا ہے کہ مریم نواز کی جانب سے امریکہ کو کوئی خط نہیں لکھا گیا۔ شہباز گل کی اس غیر سنجیدہ رویے سے سیاسی کارکنوں میں سخت تشویش اور غم و غصہ پایا جا رہا ہے۔ عوام کے ٹیکسوں پر پلنے والی حکومت جھوٹی خبریں پھیلا کر کیا حاصل کرنا چاہتی ہے؟ پنجاب حکومت کے ترجمان شہباز گل کو فوری طور پر عہدے سے ہٹایا جائے اور شہباز گل فوری طور پر مریم نواز سے معافی مانگے۔ جی۔